वबरकातुहू नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तरीक़े तशख़ीस के हमने पहले भी बहुत ज़्यादा तरीक़े बताए थे। मैंने कहा था कि कुछ दोस्तों के फरमाइश पर हमने ये चीज़ शुरू की थी। एक दोस्त हमारे पास आया, उसको हमने कहा कि मैं आपको इल्मुल अमराज़ पढ़ा देता हूँ, तो उसने कहा कि जी बाकी वो तो किताबों में लिखा हुआ है, लेकिन हमको जहाँ मसला होता है ना वो तशख़ीस का तरीक़ा, मिजाज मालूम करने का। कानून मुपरदाजा में साबिर साहब रहमतुल्लाह अलैह ने सब कुछ खोल कर तकसीम कर दिया, सब आसान कर दिया है, लेकिन सबसे मुश्किल मसला भी है कि मिजाज मालूम करने का तरीका, कि जो भी चीज़ इसमें होता है ना कानून मुपरदाजा के वो मिजाज के तहत होता है, लेकिन मिजाज मालूम करने में तलबा को बहुत ज़्यादा मसला पड़ रहा था। तो उसके लिए मैंने आसान तरीके तशख़ीस निकाला है और तकरीबन 40 तरीके से तशख़ीस, 41 तरीक़ों से कुछ तशख़ीस का तरीके। तो कुछ दिन पहले मैंने एक वीडियो बनाया था, तो उसमें तकरीबन 10-11 पे हम पहुंच गए, तो वो वीडियो तकरीबन 22 मिनट का हो चुका था। तो मेरा आज इरादा है कि मुख्तसर करके, इंतहाई आसान करके वो मैं कर दूं तकरीबन 41 तरीके उस पर, तो वो आपके लिए वो वीडियो बना देता हूँ इंशाल्लाह। जिस दोस्त के नए तलबा के लिए इंतहाई कीमती चीज़, अगर वो इन चीज़ों पर वो अमल करेंगे ना तो मिजाज में कभी गलती नहीं करेंगे। उसमें सबसे पहले जो तरीका था ना वो नब्ज़ पर मेरी 6 वीडियो है, मेरे ख्याल से 5-6 वीडियो आप यूट्यूब चैनल पर जाके देख सकते हो। दूसरा तरीके कारूर से, कारूर अगर मिकदार में ज़्यादा हो और रंग सफ़ेद हो, मिकदार भी ज़्यादा और रंग सफ़ेद हो तो यह असाबी मिकदार में कम हो और रंग सुर्खी माइल सियाह हो तो ये उज़लाती मिजाज कारूर है। अगर मिकदार में कम हो और रंग जर्द हो तो ये गुदी मिजाज है। तीसरा तरीका जो तशख़ीस है वो ज़ुबान से, ज़ुबान के ऊपर का तह, ये अगर सफ़ेद है तो आसाबी है, और अगर ये ऊपर का तह जर्द है तो गुदी है, और अगर ऊपर का तह सुर्ख सियाही माइल है तो ये उज़लाती, अमूमन सुर्ख उसमें होते हैं उज़लाती में। चौथा तरीका आंखों से, आंखी की डेली अगर सफ़ेद है तो ये आसाबी मिजाज है, अगर आंखों की इस जगह पे जो है ना जर्दी है तो ये गुदी मिजाज है, और अगर आंखों में सुर्ख डोर है और इधर सुर्ख वो है तो ये उज़लाती मिजाज है। पांचवा तरीका तशख़ीस चेहरे से, चेहरा अगर बिल्कुल सफ़ेद हो चुका है और सफ़ेद है तो ये आसाबी मिजाज में होता है। चेहरा अगर बिल्कुल सुर्ख है और थोड़ा सियाही माइल है, उज़लाती मिजाज में जो होता है ना पहले सुर्ख हो जाता है फिर सियाही माइल चेहरा बदल जाता है तो ये उज़लाती मिजाज है। और गुदी मिजाज में पहला सुर्ख होता है फिर बाद में वो पीलाहट उसमें आ जाती है तो ये गुदी मिजाज है। चेहरे में अगर सुर्खी और तो हल्का सा पीलाहट हो तो ये गुदी मिजाज है। छठा तरीका अगर वजूद ठंडा है तो ये आसाबी मिजाज है, अगर वजूद पूरा गर्म है तो ये उज़लाती मिजाज है, अगर वजूद में खुश्की ज़्यादा है तो ये उज़लाती मिजाज है, अगर वजूद गर्म हो तो गुदी, वजूद ठंडा हो तो आसाबी, और वजूद में अगर खुश्की हो तो ये उज़लाती मिजाज है। सातवां तरीका तशख़ीस से, अगर ज़बान मोटा है, अगर ये ज़बान बिल्कुल मोटा है ना केले की तरह तो ये आसाबी मिजाज है, और ज़बान अगर छोटा और पतला है तो ये उज़लाती मिजाज है, ज़बान अगर लंबा और पतला है तो ये गुदी मिजाज है। आठवां तरीके तशख़ीस, ये नाक की हड्डी, ये मैंने पिछले उस पर कर दिया था, अगर नाक की हड्डी बिल्कुल सीधी तरफ है तो आसाबी है, और अगर उल्टी तरफ है गुदी, थोड़ा हल्का सा बिल्कुल नोक मुड़ा होता है, और बिल्कुल अगर सीधा ऐसे ना बिल्कुल नीचे की तरफ आ रहा है तो ये उज़लाती मिजाज है। नाक की हड्डी ये बिल्कुल अगर ऐसी चिपक गई तो आसाबी है, अगर बिल्कुल मोटी है तो ये बिल्कुल मोटा नाक हो ना ये जगह तो ये उज़लाती, और बिल्कुल अगर पतला हो ना तो ये गुदी मिजाज की नाक होती है। तबीयत से नरम मिजाज और रहमदिल और झगड़े से दूर रहने वाला जो तबीयत बंदी की होती है ना, और खामोश रहने वाले तो ये आसाबी मिजाज वाले होते हैं, और दलेर और सख्त मिजाज वाले ये उज़लाती मिजाज वाले ये लोग होते हैं, और तेज और चालाक मिजाज ये गुदी मिजाज वाले होते हैं। पसीने से जो है ना तशख़ीस, 11वां तरीका पसीने से तशख़ीस, पसीना अगर आराम की हालत में आ रहा है तो ये आसाबी मिजाज में वो है, अगर पसीना बिल्कुल बंद हो जाए तो ये उज़लाती मिजाज, और हाथ पाँव से ज़्यादा पसीना आ रहा है तो ये गुदी मिजाज का है। 12वां तरीके तशख़ीस, ब्लड प्रेशर कभी ऊपर और कभी अचानक नीचे होता है, और टेंशन, डिप्रेशन और घबराहट बहुत ज़्यादा होता है, अगर घबराहट और टेंशन डिप्रेशन से ब्लड प्रेशर ऊपर नीचे जा रहा है तो ये आसाबी मिजाज में, आसाबी मिजाज में कभी ब्लड प्रेशर इंतहाई ऊपर चला जाता है और कभी नीचे आ जाता है तो ये आसाबी मिजाज है। अगर ब्लड प्रेशर खून के गाढ़ेपन से है तो ये उज़लाती मिजाज है।
اگر بلڈ پریشر خون کی گرمائش اور حدت سے ہے تو یہ غدی مزاج میں. 13واں طریقہ، آواز اگر کم ہو، باریک اور ہلکا ہلکا بالکل سلو انداز میں بات کر رہے تو یہ اعصابی مزاج کی علامت ہے. آواز اگر موٹا ہو اور زیادہ وہ بات کر رہا ہے، وہ بالکل موٹے آواز میں بات کر رہے تو یہ عضلاتی مزاج ہے. اور اگر آواز تیز ہے اور پتلے اور سختی، مثال وہ ایک سختی اس میں ہے اور تیزی اس میں ہے تو یہ غدی مزاج کا مزاج ہے. 13واں طریقہ ہو گیا. 14واں طریقہ، زبان کے ذائقے سے. مثال آپ کے پاس مریض آتا تو آپ اس سے ذائقے کے بارے میں، یہ مختصر کر کے اس لیے بتا رہا ہوں کہ 41 طریقے 10 طریقے 22 منٹ کے ویڈیو بنے تو یہ انتہائی آسان. ایک شخص کہہ سکتے کہ یہ تو اتنا آسان ہے اور یہ کر دیے، تو اس پہ ہم نہیں کر رہے. اگر زبان کا ذائقہ میٹھا اور پھیکا ہے تو یہ اعصابی مزاج ہے. زبان کا ذائقہ ترش ہے تو عضلاتی مزاج ہے، اور زبان کا ذائقہ نمکین ہے تو یہ غدی مزاج ہے. 15واں طریقہ تشخیص، اگر کثرت سے نیند آ رہا ہے تو یہ اعصابی مزاج ہے، اور کم خواب آ رہا ہے تو یہ عضلاتی مزاج کی علامات ہے. اور بے چینی والا اور گھبراہٹ والا جو خواب ہوتے ہیں نا، وہ عموماً غدی مزاج میں ہوتے ہیں. بندہ سوتے اٹھتے پھر بھی اس کو جو ہے نا وہ اس کو سکون نہیں ہوتا ہے. 16واں طریقہ تشخیص، ہاتھ کے رگوں سے. ہاتھ کے رگ اگر بالکل اندر اس میں نہیں نظر آ رہا ہے تو یہ اعصابی مزاج ہے، اور اگر ہاتھ کے جو رگ ہے نا، رگ یہ اوپر اور موٹے موٹے تو یہ عضلاتی مزاج ہے. ہاتھ کے رگ اگر اوپر ہے اور پتلے پتلے ہے تو یہ غدی مزاج کے. 17 طریقے تشخیص، اس پہ ہم پہلے بات کر چکے ہیں. 17 طریقے تشخیص، سر اگر کسی بندے کا زیادہ گرم رہے تو یہ سینے سے اوپر سر اگر یہ گرم رہتا ہو زیادہ، وہ مریض آپ کو شکایت کرے کہ میرا سر زیادہ گرم رہتا ہے اور پسینے نکلتے تو یہ اعصابی مزاج کی علامت ہے. اور جس بندے کے پاؤں زیادہ گرم رہتے اور پاؤں کی جو نرم گوشت ہے اس میں زیادہ درد ہوتا ہے تو یہ غدی مزاج کی علامت ہے. اور اگر پاؤں ٹھنڈے ہو نا تو یہ عضلاتی مزاج کی علامت ہے. صحیح ہے، سر گرم ہو تو اعصابی مزاج، پاؤں گرم ہو تو عضلاتی مزاج، اور پاؤں اگر ٹھنڈے ہو تو عضلاتی مزاج. عموماً عضلاتی اعصابی مزاج والے جو بندے ہوتے ہیں نا، ان کے پاؤں جو ہے سردیوں میں کبھی گرم نہیں ہوتے. 18واں طریقے تشخیص، دردوں سے. مثال ایک مریض آپ کو پاس آتے ہیں نا، وہ کہتے ہیں کہ جی میرے کو اس جگہ پہ درد ہے. آپ اس سے پوچھتے کہ جی آپ کا درد کیسے ہوتا ہے؟ جب بیٹھے ہوتے زیادہ درد ہوتا ہے یا چلنے کی حالت میں؟ جب کہتے ہیں کہ بیٹھنے کی حالت میں زیادہ ہوتا ہے، جب میں چلتا ہوں تو نارمل حالت پہ آ جاتا ہے تو یہ اعصابی مزاج ہے. اور اگر کوئی کہتے کہ نہیں جی چلنے کی حالت میں میرا درد زیادہ ہوتا ہے تو یہ غدی مزاج ہے. اور آرام کی حالت میں اور چلنے کی حالت میں اور دباؤ دینے کی حالت میں، دونوں حالتوں میں اس کو درد ہوتا ہے تو یہ عضلاتی مزاج ہے. یہ آپ مریض سے پوچھو گے کہ جی آپ کو کس حالت میں زیادہ درد ہوتا ہے. یہ 18 طریقے تشخیص ہو گئے. 19واں طریقے تشخیص، فضلات سے. یعنی بڑے تقاضے سے، جو اس کو جو ہے نا فضلات سے. اگر بالکل تقاضا بالکل رقیق سفید اس میں آ رہا ہے تو یہ اعصابی مزاج، اس کو اسہال کہتے ہیں. اگر مریض کو قبض کی کیفیت رہتی ہے اور اس کا جو ہے نا تقاضا سخت ہے مینگنیو کی طرح تو یہ عضلاتی مزاج میں. اور اگر مثال بندے کے پیٹ میں مروڑ بہت زیادہ چلتا ہے، خاص کر کے نیچے سے آنتوں میں مروڑ ہے، اور اس کو کہتے ہیں کہ میں بار بار واش روم جاتا ہوں لیکن کھل کے تقاضا نہیں ہوتا ہے، اس میں جو نا ہمارا فضلہ نہیں ہوتا ہے، ہم ریلیکس نہیں ملتا، تو یہ غدی مزاج ہے. 20واں طریقہ تشخیص، بلغم سے. بلغم اگر بالکل سفید ہے تو یہ اعصابی مزاج کا ہے، اور بلغم زردی مائل ہے اس میں تو یہ غدی مزاج کا ہے. اور بلغم اگر بالکل خشک ہے اور اس میں سبزی سے ہے یا خون آ رہا ہے تو یہ عضلاتی مزاج کے. بلغم عموماً عضلاتی مزاج میں بہت خشک ہوتا ہے، اعصابی میں بہت پتلا ہوتا ہے لیکن رنگ سفید اور نیلا قسم کا ہوتا ہے. اور غدی میں جو ہوتا ہے نا، عموماً بلغم میں پھلاہٹ محسوس ہوتی ہے. لیکن اعصابی مزاج اور غدی مزاج کے بلغم میں یہ بات ہے کہ اعصابی مزاج میں بلغم زیادہ ہوتا ہے اور غدی مزاج میں بلغم کم ہوتے لیکن ہوتا ہے. ایچ پی سے، یعنی جو ہمارا میڈیکل کے تشخیص ہوتا ہے جو ٹیسٹوں میں لکھتے ہیں ایچ پی سے. یہ جو طریقے تشخیص ہوتے ہیں نا قارورے سے معلوم کرنے کا، اس میں پی ایچ لیول اس میں معلوم کرتے، رپورٹ میں لکھتے کہ پی ایچ لیول سے جو عموماً ٹیسٹوں میں یہ کرتے ہیں، قارورے سے بھی ہوتے ہیں، مختلف خون کے طریقوں سے بھی پی ایچ لیول کا پتہ لگاتے ہیں. مختلف ٹیسٹ ان کے ہوتے ہیں. 1 سے 6 تک جو ہوتے ہیں نا عضلاتی ہوتا ہے، اور 7 سے ہو تو یہ 8 تک یہ غدی مزاج ہوتا ہے.
اور 8 سے 12 تک جو ہوتے ہیں نا یہ اعصابی مزاج اس میں ہوتے ہیں. یہ مختلف طریقوں سے جو ہے نا پیچھے اس کا پتہ لگاتے ہیں یہ لوگ. 22واں طریقہ تشخیص عمر کے حساب سے 70% بچے جو ہوتے ہیں نا وہ اعصابی مزاج میں ہوتے ہیں. 30% وہ اپنے مزاج سے بگڑ کر آگے پیچھے چلے جاتے ہیں یا وہ عموماً بچے غدی مزاج کی طرف آ جاتے ہیں. اور 70% مرد جو ہوتے ہیں نا وہ عضلاتی مزاج کے ہوتے ہیں. ایک آدھا جو 30% مرد جو ہوتے ہیں نا آگے پیچھے اپنے مزاج سے بگڑ کے چلے جاتے ہیں. اور 70% عورتوں کا مزاج جو ہے نا غدی مزاج ہوتا ہے. یہ جو 70% آپ کے پاس بچ جاتے ہیں تو 70% اب یہ سمجھ لو کہ اعصابی مزاج کے, اور 70% مرد جو آپ کے پاس آتے ہیں یہ سمجھو کہ عضلاتی مزاج, اور 70% عورت آپ کے پاس عموماً غدی مزاج کی. باقی آپ نے جو تشخیص کرنا ہے وہ صرف 30% کے اندر آپ نے کرنا ہے. صحیح, یہ بھی ایک ٹیکنیکل پوائنٹ ہے. انشاءاللہ اگر آپ اس کو سمجھو تو بہت آسانی ہوگی. عموماً 70% بچہ اعصابی میں ہوتی ہے, 70% مرد عضلاتی میں, اور 70% عورت غدی مزاج. 30% میں وہ آگے پیچھے بگڑ کے چلی جاتی. زہر و تشخیص آتشکی زہر ہے تو اعصابی مزاج کا ہے, بواسیری زہر غدی عضلاتی مزاج کا ہے, اور سوزاکی زہر غدی مزاج کا. یہ ٹیسٹوں سے بھی اس کا پتہ لگ جاتا ہے اور بندے کو خود بھی پتہ لگ جاتا ہے. مقدار بول سے 24واں طریقہ مقدار بول سے. اگر بول بہت زیادہ ہو تو یہ اعصابی مزاج میں ہوتے ہیں. بار بار پیشاب آتا ہے اور اس کی مقدار بھی بہت زیادہ ہوتا ہے, یعنی بار بار پیشاب تو آتا ہے لیکن اس میں مقدار بھی پیشاب کی زیادہ. عضلاتی مزاج میں اگر بار بار پیشاب آ رہا ہے تو مقدار اس کا کم ہوگا اور رنگ اس کا سرخی میل ہوگا. اور اگر غدی مزاج میں پیشاب بار بار آ رہا ہے تو اس کا مقدار کم ہوگا. یہ چیز بھی زیادہ نوٹ کرنے کے لیے رنگ پیلا ہوتا ہے. اعصابی مزاج کا جو پیشاب ہوتا ہے نا وہ بہت زیادہ مقدار میں آتا ہے, اس کا مقدار بہت زیادہ ہوتا ہے. مثال دوسرا عضلاتی اور غدی مزاج میں جو ہوتا ہے نا بار بار تو آ جائے, مثال مثانے میں سوزش پیدا ہو جائے تو اس کا عضلاتی کا سرخی میل ہوگا اور غدی کا زرد میل, لیکن مقدار اس کا کم ہوگا. لٹمس پیپر سے ایک قسم کا ایک ہوتا ہے اسٹک ہوتا ہے, وہ کارولے میں اس کو کرتے ڈبوتے, اس میں اسے جو نا پتہ لگاتے کہ کون سا مزاج میں. براس کے ساتھ اس میں وہ کرتے ہیں. اس میں 2 قسم کے لٹمس پیپر آتے ہیں, ایک سرخ اور ایک نیلا. اگر نیلا لٹمس پیپر آپ کارولے میں ڈبو دو اور اس کا لٹمس پیپر اگر آپ کارولے میں ڈبو دو اور اس کا رنگ سرخ ہو جائے تو یہ عضلاتی مزاج کا ہے. اور اگر نیلا لٹمس پیپر اگر یہ تو نیلا والا جو کارولے میں ڈبو گے تو سرخ رنگ اختیار کرے گا. اور اگر سرخ لٹمس پیپر نیلا ہو جائے یعنی اس کا رنگ سرخ ہو جائے اور کارولے میں ڈبو گے نا تو اس کا اگر وہ نیلا ہو جائے تو یہ اعصابی مزاج کا ہے. اور اگر دونوں یعنی سرخ والا بھی اس میں ڈبو دو اور نیلا والا بھی اس میں ڈبو دو اور رنگ تبدیل نہ کرے تو یہ اعصابی مزاج کا. یہ اپنا طریقہ تشخیص ہے. یہ چیزیں اگر آپ کے پاس ہونا اور آپ مریض کے آگے یہ چیز اس کے اوپر عمل کرو نا تو وہ مطمئن بھی ہو جاتا ہے کہ ڈاکٹر صاحب حکیم صاحب نے ٹیسٹ بھی کر لیا, لیکن یہ اپنا ایک طریقہ ہے. اس سے آپ کے پاس اگر ہو تو وہ جو ہے نا وہ کر سکتے ہو. 26واں طریقہ تشخیص. بعض اوقات یہ لوگ جو براز کے ساتھ یا ایسی حالت میں جو ہے نا اس کا گیس جب خارج کرتے ہیں نا مقد کے راستے پہ پیٹ سے جو عموماً ان کا جو گیس خارج ہوتے ہیں نا تقاضے کے راستے مقد کے راستے, عضلاتی گیس جو ہوتا ہے نا وہ جب نکلتے ہیں تو مشکل سے نکلتا ہے اور بہت آواز کے ساتھ نکلتا ہے. بعض اوقات ایسے بند ہوتے ہیں نا کہ ایک مجلس میں بیٹھے ہوتے ہیں نا اگر وہ پا دینا تو پورا مجلس کو پتہ لگ جاتا ہے کہ جس سرجی نے پا دے اور پورا فائر کی طرف آتا ہے. اعصابی مزاج میں جو پات ہوتے ہیں بالکل ہلکی اس میں آتے ہیں لیکن ہلکی مزاج میں ہوتا ہے. اور غدی مزاج میں جو پات ہوتے ہیں اس کے ساتھ آنتوں میں مروڑ ہوتا ہے, آنتوں میں مروڑ ہوتے ہیں. دوسرا جو ہے نا عضلاتی مزاج کا جو گیس ہوتا ہے عموماً معدے کے اندر ہوتا ہے اور اس کا اخراج اوپر وہ ہوتا ہے. غدی مزاج کا جو گیس ہوتا ہے عموماً اس پہ میں نے بہت سے مریض دیکھے تھے کہ وہ کہتے ہیں کہ یہ ہمارا گیس کا شکایت ہے, لیکن حکمات پھر اس کو کیا کرتے ہیں اس کو معدے کی گیس کی چیزیں دیتے. معدے کے گیس اوپر کی طرف اس کا اخراج ہوتا ہے اور ڈکار کے ساتھ. اور غدی مزاج کا کبھی کبھی نیچے بھی اخراج ہوتا ہے. غدی مزاج کا نیچے زیادہ اخراج ہوتا ہے اور عضلاتی مزاج کا اوپر زیادہ اخراج ہوتا ہے. آنتوں کا گیس کا عموماً زیادہ اخراج ہوتا ہے. تو یہ 26واں طریقہ ہو گیا. 27واں طریقہ جراثیموں سے, جس میں یہ ایک ٹیسٹ کا طریقہ جو صابر صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے بتایا کہ جو ہے کس طریقے سے آپ پتہ لگو گے. اگر جراثیم کو بولی گئی کہ بے سلائی ہے اور وہ بے سلائی کا مطلب یہ ہے کہ بالکل سیدھا سیدھا ڈنڈے کے طریقہ نما جراثیم ہوتے ہیں, وہ عموماً عضلاتی مزاج کے ہوتے ہیں. اور اگر
काकाई हो तो उसमें गेंद नुमा होता है जरासीम, गेंद नुमा जरासीम जो होते हैं ना, वो जो मैं इसको स्क्रॉप से लिखते हैं। काकाई जब लिखते हैं तो उसमें ये अमूमन गुद्दी मिजाज का होता है। और उजलाती मिजाज का जो है ना स्पेरलाई, ये जो होता है ना, ये स्पेरलाई जरासीम जो होता है ना वो कोंच की तरह होता है, 3 नोक वाला होता है, ऐसे बिल्कुल कोंच होते हैं उसके 3 नोक वाला होता है। उसमें ये लोग खुद अपने ये जो इस्तिलाहात मैंने लिखे ना, ये लोग उसमें लिखते कि जरासीमी ऐसे, तो ये उजलाती मिजाज का हो गया। 28वां तरीका खुराक से। अगर किसी को ठंडी चीज़ें खाने से तकलीफ बढ़े ना, मिसाल आपके पास कोई मरीज़ है, आपने उससे पूछा जी क्या चीज़ खाने से आपको तकलीफ बढ़ता है, वो आपको बोलते कि यार मेरे को दूध खाने से जो है ना तकलीफ बढ़ता है, तो ये असाबी मिजाज है। एक शख्स आपके पास आता है कि यार मैं बड़ा गोश्त खाता हूँ तो उससे मेरे को तकलीफ बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। एक शख्स आता है कि यार मैं देसी घी खाता हूँ या शहद खाता हूँ या कोई ऐसे जैतून या कोई और चीज़ इस्तेमाल करता हूँ जिससे मेरा तकलीफ बढ़ जाता है, तो ये गुद्दी मिजाज है। खाने से आप मरीज से पूछो कि यार क्या क्या चीज़ खाने से आपका तकलीफ ज़्यादा बढ़ता है, वो मिसाल जो नाम लेगा ना उस हिसाब से उसका तकलीफ बढ़ता है। तो ये 28वां तरीका तशखीस हो गया। 29वां तरीका तशखीस होंठों से। अगर होंठ छोटे हो और पतले हो तो ये उजलाती मिजाज है। होंठ अगर मोटे और बड़े हो तो ये असाबी मिजाज में है। होंठ अगर पतले और मुंह बड़ा हो तो ये गुद्दी मिजाज में है। 31वां तरीका तशखीस। इसमें एक वो तरीका तो हमने बीच में से काट दिए। ECG से, जो ECG करते हैं ना डॉक्टर लोग दिल के, उसके मशीन को जो ऐसी लकीरें खींचते हैं। ECG जो लकीरें होते हैं ना, ऐसे एक लकीर होता है उसमें आता है, इंशाल्लाह कभी अगर मैं इसके साथ तस्वीर, ECG की जो लाइन है आ रही होती है, अगर ये दरमियाने साइज के हैं, ना ज़्यादा बड़े ना छोटे, तो ये गुद्दी मिजाज में है। अगर ECG की ये लाइन ज़्यादा छोटी हो गई है तो ये उजलाती मिजाज की अलामत है। और अगर ECG की ये जो लाइन ज़्यादा आ रही है, छोड़ी आ रही है, तो ये असाबी मिजाज की वो है। आप वो ECG देख के भी उससे आप मिजाज का पता लगा सकते हो। इंशाल्लाह अगर मेरे को कोई 2-3 ECG की वो मिल गए तो इंशाल्लाह हो सकता है मैं वीडियो में साथ लगा दूंगा। तो ये भी तकरीबन 31वां तरीका तशखीस हो गया है। अगर टेस्टों में अल्कलाइन की मिकदार ज़्यादा हो लिखे, जैसे मैंने पीछे लिखे ना मुख्तलिफ टेस्टों में, डॉक्टर हज़ारा लिखते इसका, अल्कलाइन की मिकदार ज़्यादा है तो ये असाबी मिजाज में। अगर यूरिक एसिड की मिकदार यानी तेज़ाबियत ज़्यादा हो तो ये उजलाती मिजाज की अलामत है। अगर कैल्शियम की मिकदार ज़्यादा लिखी है तो ये गुद्दी मिजाज है। यानी कैल्शियम अगर अपनी मिकदार से ज़्यादा हो, अगर टेस्ट में SGBT की मिकदार ज़्यादा लिखी है तो ये गुद्दी मिजाज है। 33वां तरीका कपड़ों से। कपड़ों से अगर तेज और तुर्श बदबू आ रही है तो ये उजलाती मिजाज में होती है। और असाबी मिजाज में कपड़ों से बदबू बहुत कम आता है, और गुद्दी मिजाज में जो ना उसकी बू बहुत सख्त होती है, जैसे एक जगह पे ताफुन पैदा ना हो या वो उसकी किस्म के ताफुन होता है। तो ये कपड़ों की बदबू से भी बाज़ होगा तो वो आमिल लोग जो है ना कपड़े मंगा के सुन के भी बता देते कि जी आपको जिन्नात सहर हो, तो आप सुन के ये भी बता सकते कि कौन से मिजाज का पसीने से कपड़े हैं। दांतों से, यानी 34वां तरीका तशखीस दांतों से। अगर दांत बिल्कुल सफ़ेद है तो ये असाबी मिजाज है, और अगर दांत जर्दी माइल है तो ये उजलाती मिजाज है। और दांत अगर बिल्कुल टूट के सियाह हो रहे हो, अगर आप बहुत से मरीजों को आपने देखा हो जो पेप्सी बोतल ज़्यादा पीते तो उसके दांत सियाह होने शुरू हो जाते हैं, तो ये आम मरीजों के, जो लोग नस्वार लगाता है या मिसाल सिगरेट पीता है या मावा गुट के ये चीज़ इस्तेमाल करते हैं, तो ये मिजाज उस पर नहीं है। उनके जो है ना अपने मुंह के दांतों का असल मिजाज नहीं कायम रहता, वो बिगड़ जाता है। 10वां तरीका, अगर 35वां तरीका तशखीस। अगर नज़ला पानी की तरह बह रहा है तो ये असाबी मिजाज है। अगर नज़ला बिल्कुल खुश्क हो गया है तो ये उजलाती मिजाज में। और नज़ला अगर हल्का हल्का जलन के साथ आ रहा है तो ये गुद्दी मिजाज है। नज़ला बिल्कुल पानी के साथ तरह बह रहा है तो ये असाबी है, और बिल्कुल जाम हो गया नहीं निकल रहा है तो ये वो उजलाती, और हल्का हल्का जलन के साथ है तो ये गुद्दी मिजाज है। अमूमन ऐसे जो गुद्दी मिजाज के जो बंदे होते हैं ना, तो उसका नज़ला तो देखते हैं उसको पंखे की हवा बहुत बुरी लगती है। 36वां तरीका तशखीस। अगर खून में पोटाशियम की मिकदार एतदाल से बढ़ जाए तो ये मिजाज असाबी है। अगर खून में सोडियम की मिकदार एतदाल से बढ़ जाए तो ये गुद्दी मिजाज है। अगर खून में कैल्शियम की मिकदार एतदाल से बढ़ जाए तो ये उजलाती मिजाज है।
38واں طریقہ 37واں طریقہ تشخیص، اگر منی میں پس سیل ہو اور RBC نہ ہو اور سپرم کا کاؤنٹ بھی زیادہ ہو مگر ایکٹیو کم ہو اور سپرم کی ہیڈ اور ٹیل الگ الگ ہو تو یہ غدی مزاج ہے۔ اگر رپورٹ میں نہ پس سیل ہو نہ RBC کاؤنٹ ہو اور مقدار بھی کم ہو تو یہ آتشک کا مریض ہے۔ اگر رپورٹ میں پس سیل بھی ہو اور RBC اور سپرم بالکل نیل ہو یا انتہائی کم ہو تو یہ اب بواسیری مادہ اور یہ اس میں عضلاتی مزاج ہے۔ 39واں طریقہ تشخیص، جلد کا رنگ اگر بالکل سفید ہو چکا ہے یعنی جو جلد ہے نا یہ سفیدی مائل تو یہ اعصابی مزاج ہے۔ اگر جلد میں سیاہی بڑھ رہی ہے تو یہ عضلاتی مزاج ہے۔ اگر جلد میں زردی بڑھ رہا ہے تو یہ غدی مزاج ہے۔ 40واں طریقہ تشخیص، زبان کے اوپر کٹس نہیں اس سے، زبان کی کٹس اگر بیچ میں ہے بالکل یہ بیچ میں تو یہ عضلاتی مزاج میں ہوتا ہے۔ اور کٹ اگر سیڈوں پہ ہے ادھر کٹ لگ رہا ہے زبان کی تو یہ غدی مزاج میں عموماً ہوتے ہیں۔ اگر زبان کے اوپر کٹس نہیں ہے تو یہ اعصابی مزاج میں ہوتے ہیں۔ اور سب سے آخر بہترین طریقہ نبض کے اوپر، وہ پچھلے میں نے ویڈیو بنا چکا تھا اس کے اوپر تو اس میں نہیں تھا۔ عموماً ایک چیز میں آپ کو ٹیکنیکل پوائنٹ بتا دیتا ہوں کہ اگر سیدھے ہاتھ کا جو ہے نا نبض مضبوط چل رہا ہے، دونوں ہاتھوں میں نبض ہے، اس میں بھی 3 انگلی پہ ہے اس میں بھی 3 انگلی پر ہے، لیکن سیدھے ہاتھ کا نبض اگر زیادہ مضبوط چل رہا ہے تو یہ غدی مزاج کا یہ انتہائی ٹیکنیکل بہت اچھا زبردست پوائنٹ ہے۔ الٹے ہاتھ میں 30 میں بھی 3 انگلیوں تک جا رہا ہے، اس میں بھی 3 انگلیوں تک نبض جا رہا ہے، لیکن مضبوط جو ہے نا اور تیز جو چل رہا ہے نا الٹے ہاتھ کا چل رہا ہے تو یہ عضلاتی مزاج میں۔ اگر دونوں میں نبض صحیح نہیں چل رہا ہے اور نرم ہے دونوں میں صحیح اپنی مقدار سے تو یہ غدی مزاج اعصابی مزاج میں ہے۔ اور پھر آپ آگے پیچھے کر کے خود پتہ لگا سکتے ہو۔ صحیح، یہ تقریباً 41 طریقوں کے میں نے انتہائی مختصر کر کے اور شارٹ کر کے جلدی میں کر دی کیونکہ ویڈیو بہت لمبی ہو جاتی ہے۔ یہ اس طریقوں پر آپ جو ہے نا زیادہ بھی آگے محنت کر سکتے ہو کہ جس طریقے سے آپ بنانا چاہو، لیکن یہ ایک طالب علم کی انتہائی کافی ہے۔ صحیح، یہ طریقہ تشخیص میں نے جتنا میرے سے ہو سکے وہ میں نے کر دیا، اس میں کمی بیشی ہو سکتی ہے بولنے میں یا اس میں، تو جتنا وہ ہے ہم نے کر دیا آپ کے لیے۔ انشاءاللہ مزید بھی ہم آپ کے لیے ویڈیو بناتے رہیں گے۔ یہ ایک طالب علم کے لیے مزاج معلوم کرنے کے لیے کافی شافی ہے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔